अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं पाकिस्तान के एक सरहदी इलाके पेशावर से महमूद जान बाबर। कल से जब से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के सरहदी झड़पें शुरू हुई हैं और अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में हमले किए गए हैं, उसके बाद से इन हमलों से ज़्यादा एक चीज़ जो बड़ी सामने आई है वो झूठे दावे जो पाकिस्तान के अंदर कार्रवाइयों के हवाले से किए गए और कहा गया कि पाकिस्तान के शहर जैसे कि पेशावर, उसके अफगान जो फोर्सेस हैं उन्होंने कब्जा कर लिया है और ये शहर अब उनके कब्जे में है। मैं उस शहर में मौजूद हूँ। ये आप देख सकते हैं मेरी बैक पे करीबन यहाँ से 45-50 किलोमीटर के फासले पे उन पहाड़ियों के पीछे अफगानिस्तान का इलाका है और इस वक्त शहर पेशावर में जिंदगी रवा दवा है, कोई मसला नहीं। मैं इस जब आपसे बात करूंगा इसके साथ में फुटेज चला के आपको बताऊंगा कि पेशावर में इस वक्त जिंदगी कैसी है। किसी को ये मालूम ही नहीं है कि कोई मसला भी है, क्योंकि सरहदों पे हमारी अफवाज मौजूद हैं और ये जहां मैं मौजूद हूँ मुझसे थोड़े फासले पे जो साबिका कबायली इलाका था वहाँ के अवाम भी उठ खड़े हुए हैं और वो पख्तून उन्होंने कहा है कि वो पाकिस्तान पे आंच नहीं आने देंगे और ख़ुसूसन अफगानिस्तान की तरफ से तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि वो ये बात मानने के लिए तैयार ही नहीं है कि अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान पे हमला हो, क्योंकि उन लोगों ने अपनी नस्लों में 2-3 नस्लों ने इन अफगानों के साथ इसी मुल्क इसी सरजमीन पे वक्त गुजारा है। वो ये बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है कि वही अफगान जो हमारे मेहमान थे, हमारे भाई थे और हैं भी, वो आके पाकिस्तान में कोई कार्रवाई करें। तो इसलिए इन इलाकों में इस वक्त तक अमन है। कोई इतनी सी भी इत्ला नहीं है कि अफगान तालिबान की तरफ से जो हमले हुए हैं उसमें यहाँ पे कोई नुकसान हुआ हो। इसलिए एक कल शाम से जो एक सूरत हाल बनाई गई और पाकिस्तान के अंदर हमले किए गए, हमें मालूम है कि बाजवड़ से लेके खैबर तक, तिरा तक, फिर वजीरिस्तान और इन इलाकों में हमें इतलात मिली कि इन इलाकों में अफगान तालिबान ने हमले किए हैं। और ये हमले उन्होंने क्यों किए हैं? आपको याद होगा कुछ दिन पहले पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के मशरकी सूबों के अंदर जो पाकिस्तान के तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो लोग हैं उनके अड्डों को निशाना बनाया और उन अड्डों को इसलिए निशाना बनाया कि पाकिस्तान के अंदर काफ़ी दिनों से एक बहुत बड़ा एक सिलसिला चल पड़ा था कि हमारे फौजी शहीद हो रहे थे, हमारे पुलिस के लोग शहीद हो रहे थे, हमारे मुख्तलिफ फोर्सेस के जो हमारे भाई हैं वो ज़्यादातर शहीद हो रहे थे। पाकिस्तान के बार बार कहने के बावजूद, अफगानिस्तान में उलमा के वफूद भेजने के बावजूद, अफगानिस्तान के साथ डिप्लोमेसी के ज़रिए बात करने के बावजूद, वज़ीर ख़ारजा की सतह पर बात करने के बावजूद, अपने रीजन के जो मुख्तलिफ दोस्त ममालिक हैं ख़ुसूसन चीन के ज़रिए बात करने के बावजूद पाकिस्तान में दरअंदाजी ख़त्म नहीं हुई, तो पाकिस्तान को मजबूरन ये कार्रवाई करनी पड़ी। और हुक्काम का ये कहना है कि अगर वो ये कार्रवाई ना करें तो तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लोग मज़ीद शह पाएंगे और वो यहाँ आके यहाँ पे लोगों का जीना अजीरन कर देंगे। तो एक ऐसी सूरत हाल में जब पाकिस्तान ने फोकस्ड टारगेट को हिट किया और वहाँ पे उन जगहों को निशाना बनाया जो कि मालूम तक कि ये TTP के इलाके हैं, उनके मराकज़ हैं, उनको मारा गया। इसके जवाब में अफगान तालिबान ने पाकिस्तान का साथ देने की बजाय वो उन जगहों का बदला लेने के नाम पे पाकिस्तान में हमले शुरू कर दिए। एक ऐसी सूरत हाल जब मैं ये विलाग कर रहा हूँ तो इस वक्त जो रीजन के जो ममालिक हैं, खसूसन चीन, रूस, ईरान, कतर, इन ममालिक ने मीडिएशन की एक कोशिश शुरू कर दी है और कहा है कि वो दोनों ममालिक के बीच आके इस मसले को हल करना चाहते हैं। इस वक्त अफगान तालिबान के हवाले से अगर बात की जाए तो वो इन हमलों से क्या मकासद हासिल करना चाहते हैं? वो मकासद बहुत वाज़ेह हैं। अफगानिस्तान के अंदर हालात ऐसे नहीं हैं कि अफगान तालिबान बतौर हुक्मरान, बतौर एक हुकूमत अपने लोगों को मुतमईन करने के लिए उनको वो सहूलियात दें, वो जो उनकी ज़रूरियात हैं वो उन्हें फराहम करें जो कि लोगों को चाहिए। लोग इस वक्त एक बहुत बड़ी तादाद में लोग 80% के करीब लोग अफगानिस्तान के खत गुर्बत के नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं। वहाँ पर कोई निज़ाम नहीं है, कारोबार वहाँ के साथ कोई हो नहीं रहा,
صرف حکومت کو امریکہ کی طرف سے کچھ پیسے مل رہے ہیں جس پہ وہ حکومت چلائی جا رہی ہے۔ اپنے لوگوں کو پاکستان کے نام پہ مطمئن کرنے کی ایک کوشش یہ ہو سکتی ہے۔ وہ دراصل یہ چاہتے ہیں کہ جو لوگوں کے شکوے ہیں وہ پاکستان کے نام پہ ان شکوے شکایات کو ختم کیا جائے۔ اس کے علاوہ اس وقت جو ریجن میں جو حالات ہیں، اس وقت چین ناراض ہے ان سے، روس نے ان کے ساتھ اپنے تعلقات جو ہیں انہیں محدود کر دیا ہے۔ ایران نے بھی ابھی حالیہ دنوں میں جو ایران میں جو واقعات ہوئے، جو وہاں پہ فائرنگ ہوئی اور لوگ اس میں مارے گئے، اس میں خود افغانوں کا ہاتھ نکلا جو وہاں پہ رہنے والے افغان تھے کہ وہ اس میں استعمال ہوئے۔ ایران کو شکوہ، چین کو شکوہ، روس کو شکوہ، پاکستان کو شکوہ، جتنے بھی نیبرز ہیں شکوہ ہے، لیکن افغان طالبان اس وقت صرف اس لیے کچھ نہیں کر پا رہے کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر وہ اپنے ان دوستوں کو جو کہ پاکستان میں حملے کر رہے ہیں اس وقت TTP اور باقی، اگر وہ ان کو روکتے ہیں تو ان کے اپنے جنگجو ان کے خلاف ہو جاتے ہیں، اس لیے وہ ان کے خلاف کارروائی نہیں کر رہے۔ اس وقت پوری دنیا کی طرف سے جو رپورٹس آ رہی ہیں وہ یہ آ رہی ہیں کہ افغانستان ایک بار پھر ان دہشت گرد تنظیموں کا گڑھ بن چکا ہے جن کی وجہ سے پوری دنیا میں ایک مسئلہ ہے۔ اس وقت افغانستان کی ایک ملک ایسا ہے جس کو افغانستان کا غم کھائے جا رہا ہے اور وہ ہے ہندوستان۔ ہندوستان جو ہے اس وقت اس پورے خطے میں آپ دیکھیں جو سارک جنوبی ایشیا کا جو خطہ ہے، اس میں اس کا ایک آخری دوست جو رہ گیا تھا وہ بنگلہ دیش تھا۔ بنگلہ دیش بھی اس کے پاس سے چلا گیا ہے اور وہ اپنے حقیقی بھائی پاکستان اور اپنے جو دوسرے وہ ممالک ہیں جیسے کہ چین اور روس، ان کے پاس آ چکا ہے۔ تو ہندوستان ایک بار پھر اکیلا رہ گیا ہے اور وہ یہ نہیں چاہتا کہ اس خطے میں استحکام ہو، یہاں پہ خوشحالی ہو، یہاں پہ سڑک بنے اور کاروبار شروع ہو۔ تو اس نے افغانستان کے سر پر ہاتھ رکھ کر افغانستان کو دراصل یہ باور کرانے کی کوشش شروع کی ہے کہ دراصل وہ افغانستان کا بہت قریبی دوست ہے۔ اور اگر جب میں یہ بات کر رہا ہوں، اس وقت بھی اب ہندوستان کا جو وزیر اعظم ہے نریندر مودی، وہ اس وقت اسرائیل کے دورے پہ ہے اور اسرائیل میں وہ دراصل یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ اس نے پاکستان جو کہ اسرائیل کے بھی ٹارگٹ پہ ہے، پاکستان کو اس مشکل صورتحال سے دوچار کرنے کے لیے اپنے دوست افغانستان کو وہ استعمال کر رہا ہے، ان کو فنڈنگ بھی کر رہا ہے، وہ اپنی ویلیو بنا رہا ہے اس وقت اسرائیل میں اس نام پہ کہ اس نے پاکستان کے لیے ایک مسائل بنائے ہوئے ہیں۔ افغان طالبان گرد گرد کے لوگوں کے دوستوں کے مسائل تو ختم نہیں کر سکتے، ان کے شکوے شکایات تو ختم نہیں کر سکتے، وہ بھی دراصل مودی ہی کا کندھا استعمال کر کے انٹرنیشنل ڈپلومیسی میں کوئی مقام شاید حاصل کرنا چاہتے ہیں، لیکن انہیں یہ نہیں معلوم کہ ان کا یہ عمل یہ دو ممالک کے بیچ کا عمل نہیں ہے۔ یہ کن کے بیچ کا عمل ہے؟ اگر وہ ہندوستان کے ساتھ جاتے ہیں تو یہ چین کو قبول نہیں ہوگا، یہ پاکستان کو قبول نہیں ہوگا، یہ روس کو قبول نہیں ہوگا۔ یہ وہی کیفیت ہے جو کہ یوکرین اور روس کی جنگ میں یوکرین کی ہے کہ یوکرین اگر نیٹو کے ساتھ گیا ہے، اگر وہ امریکہ کا دوست بنا ہے تو اسے اس ریجن میں اس کی حیثیت پوزیشن کمزور ہوئی ہے کیونکہ وہ اپنے ہمسایوں کے لیے مسئلہ بنا ہے۔ تو افغانستان کو بھی اس معاملے میں یہ سوچنا ہوگا کہ وہ اگر اس ریجن میں اپنے ہمسایوں کو ناراض کر کے دور کے دوستوں کو دور کے ممالک کو دوست بنائے گا تو اس کے اپنے بھی مسائل حل نہیں ہو پائیں گے، بلکہ وہ کچھ مشکلات اپنے لیے ایسی پیدا کر دے گا جس میں شاید جو موجودہ ان کی اپنی حکومت ہے شاید وہ بھی افغانستان میں نہ رہ پائے، اور پھر یہ دنیا مل کے بیٹھ کے یہ سوچے کہ افغانستان کے اندر حکومت کے لیے اور کیا ایسے آپشنز موجود ہیں، جس کی وجہ سے پھر مستقبل قریب میں اس بات کے بھی اشارے مل رہے ہیں کہ افغانستان کے اندر ہی افغان طالبان کے لیے زندگی آسان نہ رہے، لیکن اس بار ان کو ایک مشکل پیش آئے گی۔ اس سے پہلے جب امریکہ نے افغانستان پہ حملہ کیا تھا تو اس وقت وہ ان کے لیے پاکستان کا جو فاٹا وہ قبائلی علاقہ موجود تھا جہاں پہ وہ آ کے چھپتے تھے اور پاکستان کے طالبان ان کو اپنے ہاں پناہ دیتے تھے، لیکن اس بار ان کے پاس وہ پناہ بھی ختم ہو گئی ہے۔ وہ پاکستان بھی نہیں آ سکیں گے، وہ ایران بھی نہیں جا سکیں گے، وہ چین بھی نہیں جا سکیں گے، وہ تاجکستان، ازبکستان اور روس بھی نہیں جا سکیں گے۔ تو ان کو اپنے مستقبل کے لیے یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ اسی خطے میں رہیں، اپنے ہمسایوں کے ساتھ رہیں تو یہ بہتر ہوگا۔ اس جو لڑائی ہے جس کی خبریں آ رہی ہیں وہ میڈیا میں کافی زیادہ ہے، لیکن اس وقت جو ہمارے شہر ہیں وہاں کے لوگ جو ہیں اپنی زندگی جی رہے ہیں، پورے پرسکون ہیں، کیونکہ ہماری افواج جو ہیں وہ سرحدوں پہ موجود ہیں اور وہ کامیابی کے جھنڈے گاڑ رہے ہیں۔ تو اس وجہ سے ہم نے سوچا کہ آپ کو دکھایا جائے کہ پشاور کیسا ہے اس وقت۔
تو یہ پشاور کی میں ویڈیو اس کے ساتھ آپ کے لیے لگا رہا ہوں. اگلے ویلاگ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.